أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ نساء آیت نمبر 139 139 کا ترجمہ الذين يتخذون الكافرين أولياء ایسے منافق جو بناتے ہیں کافروں کو دوست من دون المؤمنين مومنوں کو چھوڑ کر فيبتغون عندهم العزة کیا ڈھونڈتے ہیں ان کے ہاں عزت فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا سو بے شک عزت تو اللہ ہی کی ہے ساری کی ساری بے شک الَّذِينَ يَتَّخِذُونَ الْكَافِرِينَ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِ الْمُؤْمِنِينَ أَيَبْتَغُونَ عِندَهُمُ الْعِزَّةَ فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا بے شک جو مومنوں کو چھوڑ کر کافروں کو دوست بناتے ہیں کیا یہ ان کے ہاں عزت حاصل کرنی چاہتے ہیں تو عزت تو سب اللہ کی ہے بے شک اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما آمین حسبی اللہ لا الہ الا ہوا توكلت وهو رب العرش العظيم آمين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه آمين يا أليم يا حليم يا ألي يا عظيم يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما آمین ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا آمین ان کے رزق میں کشادگی عطا فرما آمین ہمارے متعلقین اور متعلقات کے رزق میں کشادگی عطا فرما آمین ملک پاکستان کی حفاظت فرما آمین صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین آمین جزاک اللہ 22 رمضان سن 2017 اللہ اکبر